دوسری چیز 10 غلام آزاد کرنے کا ثواب ہے. کس کس کے پاس اتنے پیسے ہیں کہ 10 لوگ خرید کر وہ آزاد کر سکے؟ 10 غلام خرید کر. غلام سے مراد آج کل غلام تو نہیں ہے, لیکن جو لوگ جیلوں میں ہیں, بعض تو بالکل بے گناہ قیدی ہوتے ہیں, بعض نے جرائم کیے ہوتے ہیں, لیکن ان کا بھی قصور معاف ہو سکتا ہے, ان کی بھی گردن آزاد ہو سکتی ہے اگر ان کے لیے ان کے حصے کا کوئی جرمانہ بھر دے. کیا جب کوئی جیل چلا جاتا ہے تو خاندان والے اس کا جرمانہ بھرتے ہیں؟ الا ماشاء اللہ, ان کے اپنے خرچے پورے نہیں ہوتے, ان کو اپنی جان کی پڑی ہوتی ہے, اور اگر وہ قرض ادار دے بھی دیں تو کیسی کیسی باتیں سناتے ہیں, کیسی کیسی اذیتیں دیتے ہیں. اپنوں کا خون بھی سفید ہو جاتا ہے جب کوئی کسی مصیبت میں پھنس جاتا ہے. اس کا تجربہ آپ کو اپنے اپنے خاندانوں میں ہوا ہوگا, ہر کسی نے کچھ نہ کچھ واقعات, حالات ایسے دیکھے ہوں گے کہ مصیبت